تفسیر فرات سے کوئی بڑی تفسیر ہے تیرے مذہب میں تو لے آ. 1150 سال پرانی تفسیر قدیم تیرے رسول کی حدیث ہے. توبہ کی تعریف کر رہے تھے رسول, فرمایا ایک ایک پتا پوری دنیا کے برابر ہے. سرکار اتنا بڑا درخت کیوں ہے وہ؟ فرمایا ذل و توبہ مجعول سو شیعت علی ابن ابی طالب, اس کے نیچے علی کے شیعہ مجلس کیا کریں گے. اور چونکہ آدم سے لے کر قیامت تک کے شیعوں نے وہاں جمع ہونا ہے, اس لیے اللہ نے اتنا بڑا صاحبان لگا رکھا ہے. مقام محمود چھت ہوگی, ایک مجلس اس کے نیچے ہو رہی ہوگی, ایک توبہ کے نیچے, توبہ کے نیچے مجلس خیبر شکن, دوسری مجلس سلطان کربلا. اب کون سا مومن ہے ملک اور جس کے دل میں علی نہیں؟ کون سا مومن ہے جس کے دل میں حسین نہیں؟ مومن دو دلے ہو جائیں گے. ندیم نقوی سوچنے لگیں گے ادھر جائیں کہ ادھر, آواز آئے گی ادھر جا سکتے ہو, علی کی مجلس میں رسول موجود ہے. کچھ ادھر دوڑیں گے پھر آواز آئے گی ادھر آ سکتے ہو, اس مجلس میں میں اللہ بھی موجود ہوں.